بریلی کا تاجدار عشق کا مفتی کہتا ہے کیسے ہوگا جب کوئی کام نہ آئے وہاں کام کس نے آنا ہے؟ بریلی کا تاجدار کہتا ہے حشر کا دن سورج شوامیل پر تانبے کی زمین نفس و نفسی کا عالم جہاں کوئی کام نہیں آ رہا وہاں کیا ہوگا؟ عشق کا مفتی کہتا ہے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے جہاں کوئی کام نہیں آ رہا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں وہاں حضور اللہ کے حضور کیا کریں گے؟ مجدہ خوشخبری کس کی؟ شفاعت کی۔ پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے۔ مکینے گنبد خضرا کانفرنس میں آنے والوں کیوں آئے ہو؟ سنو آپ رو روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روئے ہمیں ہسائیں گے۔ اور شاہ صاحب کس کے لیے؟ اعلیٰ حضرت ہیں پھر رضا تو رضا نا۔ اب ذرا توجہ کرنا جی، ختم نبوت کے لیے باہر کیوں نہیں نکلے؟ بولا جی ہمیں تو کسی نے کہا ہی نہیں ہے۔ ناموس رسالت کے لیے باہر کیوں نہیں نکلے؟ بولا جی ہمیں تو کسی نے کہا ہی نہیں۔ پھر رضا تو رضا ہے نا، میرے رضا نے کہا، تو کہتا ہمیں کسی نے کہا نہیں۔ سن دل اعلیٰ حضرت کے دل نکل جانے کی جا ہے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے آپ رو روتے جائیں گے ہم کو ہساتے۔ بہت قریب آ گئے ہوں اپنے موضوع کے، بہت قریب۔ ابھی تک حضور آئے نہیں، ابھی تک اعلیٰ حضرت کہتے ہیں آئیں گے آئیں گے آئیں گے۔ ہاں چلو حسرت زدو، سنتے ہیں وہ دن آج ہے، تھی خبر جس کی کہ وہ جلوہ کراتے جائیں گے آئیں گے جائیں گے آئیں گے۔ ابھی تک آئے نہیں، ابھی تک آنا ہے آنا ہے آنا۔ سورج سوا میل پر تانبے کی زمین نفس و نفسی کا عالم، باپ بھاگ گیا، ماں بھاگ گئی، بیٹی بھاگ گئی، بھائی بھاگ گئے، دوست بھاگ گئے، رشتے دار بھاگ گئے، قریب کوئی بھی نہیں آ رہا۔ بندہ ڈر رہا ہے، بھائی کروں تو کیا کروں، کروں تو کیا کروں، کروں تو کیا کروں، جاؤں تو کدھر جاؤں؟ فرشتے بھی نہیں سن رہے، نبی بھی کہہ رہے ہیں کہیں اور جاؤ، کیا کروں؟ اتنے میں گھبرا رہا ہے، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں او حضور آ گئے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں او حضور آ گئے۔ اب میں شعر پڑھنے لگا ہوں اعلیٰ، اب اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اس عمل میں پورا نقشہ میں نے قرآن پڑھ کر آپ کے سامنے بیان کیا، کوئی کام نہیں آ رہا، اتنے میں اچانک او حضور آ گئے۔ اب جیسے ہی حضور آئے نا، آئے ہائے، بریلی کا تاجدار کہتے ہیں حضور آئے بھی کیسے؟ ہم پریشان تھے، ہم رو رہے تھے، ہمیں ٹینشن تھی۔ لو وہ آئے، لو وہ آئے مسکراتے، ہم اسیروں کی طرف۔ کس کی طرف جناب؟ ہم
ساری زندگی اعلیٰ حضرت کہتے رہے ہم فقیروں ہم فقیروں ہم فقیروں ہم فقیروں، رضا تو پھر رضا ہے نا، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اتنے فقیری وکیری کوئی نہیں، اتنے پڑیا ہوا اگلے نے فرشتیاں نے پڑیا ہوا، شاہ صاحب ادھر کڑی لگی پڑی ہے، اسیری نہیں فقیری نہیں، ساری زندگی کہتے رہے فقیر فقیر فقیر، بولا فقیری رہ گئی دنیا میں، یہاں تو پکڑ ہو گئی، ہتھ کڑی لگی پڑی ہے گرا ہوا ہے، ہم اسیروں کی طرف ہوگا سورج سوامیل پر تانبے کی زمین، نبی کہہ رہے ہیں کہیں اور جاؤ، فرشتے کہہ رہے ہیں ہم بات نہیں کریں گے، ماں باپ سب بھاگ گئے، ہتھکڑیاں لگی پڑی ہیں سوت میل پر، سورج تانبے کی زمین، بندہ پسینے میں کانپ رہا ہے، اب کیا ہوگا؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ادھر سے حضور آ گئے، تو فرمایا جب حضور آئیں گے تو حضور نے یہ تھوڑی کہنا ہے کھول، یہ کھول یہ تو محتاجی ہے چابی کی، اور یہ عہدہ تھوڑی ہے یہ تو چابی کی محتاجی ہے، سرکار نے آ کے یہ تھوڑی کہنا ہے کھول، فرمایا ادھر سے حضور آئیں گے ہمیں ہتھکڑی لگی ہوگی، جیسے ہی حضور آئیں گے نا ٹوٹ جائے، میں اعلیٰ حضرت کو پڑھ رہا ہوں، اگر آپ اعلیٰ حضرت کو سنتے ہوئے اتنا ہولی بولو گے تو مجھ سے نہیں پڑھا جائے گا، پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے ذرا کہہ دے، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جیسے ہی حضور آئے کھول نہیں، کھول تو محتاجی ہے، اور میرا نبی محتاج نہیں ہے، میرے نبی کا مقام یہ ہے، اس دن اللہ نے تو حشر قائم ہی مصطفیٰ کی عزت دکھانے کے لیے کیا ہے، ٹوٹ جائے گے سبھی آسیوں کے فوراً قید و بند کب کب حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی، حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی، اور جیسے ہی طاقت کھلے گی پھر کیا ہوگا؟ پھر مدینے گنبد خضرا کانفرنس میں آنے والوں پھر دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، وایا کنا سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں لوگ وہ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرف، اب کیا ہوگا؟ خرمنے اسیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، آخری شیر کی تشریح کر رہا ہوں چونکہ جو ٹائم میں نے اضافی لیا ہے 45.7 کی بھی 47.5 کی بھی، او ہو فارم 47 ٹھیک نہیں ہے نا اس لیے نہیں آ رہا، فارم 47 کی بھی کوئی حد ہوتی ہے نا، اب حد سے نہیں بڑھ سکتے، حالانکہ اس کے اشعار ابھی بہت ہیں اور نقشہ بھی بہت سارا باقی ہے، لیکن آخری تشریح کرنے لگا ہوں، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں لو وہ آئے حضور آ گئے مسکراتے ہم رو رہے ہیں حضور سے ہم اسیروں کی طرف، اب خرمن خرمن کس کو کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں رضا، یہاں تو بندے کو رات خواب آتا صبح اٹھ کے نعت لکھنا شروع کر دیتا کہتا میں نعت لکھی ہے، رضا ایسا نہیں ہے، وہ تو میں تلوار کی دھار پہ کھڑا ہوتا ہوں، تلوار کی دھار پہ کھڑا ہوتا ہوں جب نعت لکھ رہا ہوتا ہوں، خرمن خرمن کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتی ہے زمین اس میں چلایا جاتا ہے ہل، جب ہل چلایا جاتا ہے نا ہل، تو جب ہل چل جائے اور دانا ڈال دے اس کو کہتے ہیں کھیت، جب چھوٹا چھوٹا پودا نکل آئے کھیت، اور جب وہ کھیت بڑا ہو جائے نا بڑا فصل پورا تیار ہو جائے اس کو کہتے ہیں کھلیان، جو کھلیان ہوتا ہے نا اسے کہتے ہیں خرمن، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ہمیں ہتھکڑی لگی تھی ادھر سے حضور آ گئے، حضور مسکراتے ہوئے آئے، خرمن اسیاں، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہ تھوڑی تھے، ہمارا تو گناہوں کا پورا فصل تیار تھا، خرمن اسیاں مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے، کہتے ہیں کہ خرمن اسیاں، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ادھر سے حضور آ گئے ہمارا گناہوں کا فصل تیار تھا، کیا ہوا؟ بجلی گرا دی، سارا گناہوں کا فصل ہی جلا کر رکھ دیا سرکار، سار کے رکھ دیتا حضور، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں خرمنے اسیاں پہ اب بجلی گراتے جا، اور جیسے ہی سرکار نے خرمن اسیاں جلا دیا بجلی گرا دی، اب کیا کہتے ہیں اعلیٰ حضرت؟ کہتے ہیں لو بھائی اب ہم شیر ہو گئے، اب ہم کیا ہو گئے؟ یہ میں ان کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں جو نمازیں چھوڑ دیں روزے چھوڑ دیں حج چھوڑ دیں زکات چھوڑ دیں، بولا بس مکینے گنبد خضرا کانفرنس میں گئے تھے بابا ہم تو بخشے گئے، یہ ان کی بات اعلیٰ حضرت کر رہے ہیں جو نمازیں پڑھ رہے ہو پھر حضرت عمر کی طرح ڈر رہے ہو، جو روزے رکھ رہے ہو پھر حضرت عثمان کی طرح ڈر رہے ہیں، قبر کی طرف دیکھ کر کہیں یہ بڑی مشکل رات ہے حضرت عثمان غنی،
जिनके बारे में अल्लामा कह रहे थे कि दो मरतबा जन्नत, वो जिन्हें जन्नत दो मरतबा मिल गई वो कब्र को देख कर कह रहे हैं हुजूर ने मुझे बताया ये रात बड़ी डाढ़ी, ये बातें उनके लिए। ऐसा नहीं नमाजें ना पढ़ो, रोजे ना रखो, नमाज हो रही है बाहर चौक में बैठे रहो, बोलो बस बस हम गए थे गुंबद खदरा कॉन्फ्रेंस में, ये उनकी बात नहीं हो रही, ये उनकी हो रही है जो नमाजें पढ़ भी रहे हो। सरकार ने आखिरी शेर गल मुक गई, जैसे ही सरकार ने खिरमन एशिया पर बिजली फेरी ना, आला हजरत तो फिर आला हजरत है, आला हजरत कहते टेंशन खत्म। अब वो पुल जिस पर लोग डर रहे थे कि इसमें से कौन गुजरेगा, आला हजरत कहते पाए कूबा पुल से गुजरेंगे तेरी आवाज पर।